इथा सी रगड़े पे मारे कचरे हैं, जिस थी लाठी उस थी भैंस। इस हुकूमत में भी इंशाल्लाह इमरान खान आपकी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। इस दफा आवाम जो है बड़ी नालायन इस बल्दियाती इलेक्शन से। इमरान खान ने किसी एमएलए एमपीए को फंड नहीं दिए तो वो बल्दियाती नुमाइंदे को क्या फंड देंगे। अवाम दे नुमाइंदा अवाम बढ़ांदी है, चुनदी है अपने मुफाद जो गए, वो मुफाद के बजाय लोगों को गरक कर छोड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हज़ार एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूँ मेहर खान आबाद। नाज़रीन, 27 मार्च को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात को पेशावर हाई कोर्ट एबटाबाद बेंच ने मुलतवी कर दिया। आज हम आवाम से जानते हैं कि वो इन मुलतवी इंतखाबात के हवाले से क्या कहते हैं और बल्दियाती नुमाइंदों से वो क्या तवक्कुआत रखते हैं। आइए हमारे साथ। आप ये बताएँ कि बल्दियाती जो इंतखाबात थे उनके नुमाइंदों से अवाम की बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता थी जो कि मुलतवी कर दी गई। आप क्या कहते हैं इस हवाले से? जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि बल्दियाती इलेक्शन जैसे पिछली दफ़ा भी आए थे, 4 साल गुजारे हैं बल्दियाती उम्मीदवारों ने, लेकिन जो काम जो उम्मीदें आवाम की थी उनसे वाबस्ता थी वो उसके मुताबिक पूरा नहीं उतर सके। इसमें कुछ बल्दियाती उम्मीदवारों की भी गलतियाँ थी और कुछ जो है वो गवर्नमेंट की भी गलतियाँ थी। अब गवर्नमेंट की गलती ये थी कि उन्हें प्रॉपर फ़ंड नहीं मिल सके, जिसकी वजह से वो प्रॉपर काम नहीं कर सके। और जो बल्दियाती नुमाइंदे थे उन्होंने भी बहुत सारी जगह पर नाइंसाफ़ियाँ की हैं, जितना काम उन्हें करना चाहिए था वो उस हद तक नहीं कर सके। इस दफ़ा आप सोशल मीडिया देख लें, कहीं पर भी देख लें, इस दफ़ा आवाम जो है बड़ी नालायन इस बल्दियाती इलेक्शन से। वो कहते हैं जी क्या फ़ायदा। अब बहुत सारी मीम्स भी बनी हुई हैं वास्कटों को लेकर, लोग मजाक उड़ा रहे हैं बल्दियाती नुमाइंदों का कि जैसे ही इलेक्शन आते हैं वस्कट पहन कर आ जाते हैं और जैसी इलेक्शन जैसी हो जाते हैं उसके बाद फिर वो वस्कटें उतार लेते हैं या गायब हो जाते हैं। तो अब जो है तो आवाम जो है बल्दियाती नुमाइंदों से और इस निज़ाम से मुकम्मल तौर पे तंग आ चुकी है, क्योंकि जो आवाम बल्दियाती नुमाइंदों से चाहती है वो मेरा ख्याल है वो पूरा नहीं कर सकती। अच्छा, ये बताएं, आपने जैसे बताया कि भाई बल्दियाती नुमाइंदों को उस तरह फ़ंड्स नहीं फराहम किए जाते या वो काम नहीं कर सकते। जब ये सब कुछ नहीं होता तो फिर इस इंतखाबात कराने की ज़रूरत क्या है? इतना पैसा भी खर्च किया जाता है, आवाम का टाइम भी वेस्ट होता है, गवर्नमेंट का टाइम भी वेस्ट होता है। तो क्या आप समझते हैं कि अगर इनको फ़ंड्स नहीं दिए जाते तो इनको ख़त्म क्यों नहीं करते? क्या कहेंगे आप? मेरा ख्याल है कि अगर गवर्नमेंट इनको फ़ंड नहीं प्रोवाइड कर सकती, इन्हें कुछ भी नहीं दे सकती, तो इस निज़ाम को ही ख़त्म करना चाहिए। जैसे एमएनए एमपीए वाला निज़ाम है फिर वही चलना चाहिए। ये बल्दियाती इलेक्शन करवाई इसलिए जाते हैं कि जो पावर है, जो फंड्स हैं वो बड़े से लेकर जो नीचे सतह है उस पर मुंतकिल किया जा सके, ताकि हर गली महल्ले में जो छोटे छोटे मसाइल हैं आवाम के वो हल हो सकें। और बल्दियाती नुमाइंदे जो होते हैं, नाज़िम या काउंसलर वगैरह, उनके पास फ़ंड एक लिमिटेड होता है जिससे वो ज़्यादा काम नहीं कर सकते। उम्मीदें ज़्यादा होती हैं लोगों की लेकिन फ़ंड बहुत कम होता है, तो इस वजह से वो निज़ाम नहीं चल सकता इस तरह। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, आप ये बताएं, ये जो बल्दियाती इंतखाबात से जो मुंतखब मेंबरान होती हैं, ये चूँकि आवाम के अंदर के रहने वाले लोग होते हैं, उनके भाई होते हैं या उनके अपने घर के लोग ही होते हैं, तो उन तक आवाज़ पहुंचाना बड़ा आसान होता है बजाय इससे कि वो एमएनए एमपीएस तक अपनी आवाज़ पहुंचाए। आप क्या समझते हैं कि ये जो इंतखाबात मुलतवी हुए हैं इससे आवाम को का इम्पेक्ट पहुंच सकता है? असल में इंतखाबात का डिले होना नुकसान है। ये बल्दियाती इंतखाबात तो निचली सतह पे हुक्मरान मुंतकिल होता है, गली कूची से भी बंदे मुंतखब होते हैं, उसको सही पता होता है कि जो भी ज़रूरत है वो जल्दी से उसको पूरा कर सकते हैं। ये जो डिले है इसका नुकसान है आवाम को। अच्छा, जो पिछली हुकूमत ने जो बल्दियाती नुमाइंदे थे उन्होंने कोई काम किए अपने इलाके में या आपके इलाके में? न किया है, कुछ छोटा छोटा काम तो किया। असल में इसके पास इतने इख्तियारात तो इतना नहीं होते, लेकिन छोटे काम तो इनसे होते, छोटे काम होते। चले जी। महंगाई की वजह से और हुकूमत की बहुत सारी पॉल्यूशन की वजह से लोग इन इंतखाबात और इन इलेक्शन से काफ़ी उकता चुके हैं। तो इस सूरत हाल में भी लोग बल्दियाती नुमाइंदों पर एतबार कर सकते हैं या ये इलेक्शन हो तो आवाम इसमें दिलचस्पी लेगी? इंशाल्लाह बिल्कुल दिलचस्पी लेगी। और देखे पहले हुकूमत जो थी नवाज शरीफ की, उसमें माशाल्लाह बहुत सारे काम हुए हैं, लेकिन इस हुकूमत में भी इंशाल्लाह इमरान खान अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बाकी जो उसके साथ जो उसके पार्टनर हैं जो भी हैं वो काम नहीं कर रहे लीडर। तो इंशाल्लाह इमरान खान अकेला बंदा क्या करेगा? कुछ भी नहीं कर सकता अकेला बंदा तो सिर्फ यही कर सकते हैं, दूसरों को बता सकते हैं, वो तो ख़ुद तो काम नहीं कर सकता। आप क्या समझते हैं कि अभी तक 3.5 सालों में जो काम नहीं हुए इन इंतखाबात के बाद बल्दियाती नुमाइंदे वो काम करवा सकेंगे? इंशाल्लाह ये छोटे मोटे काम ये लीडर हमारे छोटे कर सकते हैं। इमरान खान जो हैं वो तो बड़े काम कर सकते हैं, छोटे काम के लिए ऐसे ही लीडर होने चाहिए छोटे। मतलब हमारे एमपीए से मैंने जो है ना वो छोटे काम भी नहीं ले सकते अपने कप्तान से?
نہیں وہ تو لے سکتے ہیں لیکن وہ خود تو نہیں کر سکتے نا, یہی کریں گے نا چھوٹے. بلدیاتی نمائندے. جی بالکل, آپ ٹرسٹ کریں گے, آپ اس میں دلچسپی لیں گے؟ انشاءاللہ بالکل دلچسپی لیں گے, پہلے بھی لیے اور اب بھی لیں گے. شکریہ. جڑے علاقے کے بلدیاتی نمائندے ہیں انہوں نے پچھلے دور حکومت میں کوئی کم کیتے تھے؟ پچھلے کیتے تھے سارے ایسے پچھلے جڑے آج سے جڑے اس حکومت میں تو نہیں تھے. نواز شریف کی حکومت پہ پار اسی پیادل چلتے ہیں, چڑھنا تھا راہ نہ سا. سردار یوسف بس پل بڑھا کے دیتے نہ سگو پار ہوتا روڈ بڑھا کے دیتے. بلدیاتی نمائندے ایسے بلدیاتی یہ ترلے ہی اگا انہوں نے متحد جڑے ترلے آسے وہ نہیں کام کر کے دیتا ہے نا, کام تو نہیں کر کے دیتا ہے. سردار یوسف بس تو نہیں بیلچا مارے آن کے ترلے کیتے کام. پار سارے دو بڑدریاں کسی بھی تلا سپ ہوندے ایسے پار پولن پولا تے چڑھ کے جلدے ہیں فرسٹ کلاس گڈیاں گھراں تک جلدیاں گلیاں ہوندے ہاتھاں دیاں پکیاں ہوئی سارا کام ہوندے وجہ نال پکا ہوئے دے. اس ویلے کس تک ہوئے دے کسے چیز دا کچھ نہیں ہویا. اس دور وچ بجلی لانا والا ایڈوانس پیسے منگدے, اتنے پیسے دو میٹر لا کے دواں, گیس والا تے اتنے دو لا کے دواں, نہیں تو پھر دے رہو. مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے, گورنمنٹ کو پہلے بھی پیسہ نہیں. تسی کیا سمجھتے ہو جڑے اس بلدیاتی انتخابات کو جڑے منتخب نمائندے حسین بلدیاتی جڑے نمائندے حسین وہ کم کر رکھسن اگر گورنمنٹ کو آلریڈی پیسہ نہیں اسی پیسہ کیے نہیں بلدیاتی آدمی جلسن جاری کرسن کل ہوئی تو ووٹاں دے ذریعے اگر جتنے ناکسن سن دیتے نمائندے یہ لوگ نہ سن کم کرسن تاں تو سن کو ووٹ دے سن. ہن تو سن کو کوئی حل نو سی 2 سال ووٹ دے سن. ہاں تو یہی گل ہے نا, اتھا سی رگڑے بھی مارے گچرے ہیں, اتھا جس دی لاٹھی اس دی بھینس. عوام دے نمائندہ عوام بڑھاندی ہے چن دی اپنے مفاد جو گے وہ مفاد کے بجائے لوگوں کو غرق کر چھوڑے. اچھا آپ یہ بتائیں یہ جو بلدیاتی انتخابات سے منتخب نمائندے ہوتے ہیں آپ کی اس گورنمنٹ میں ان سے کیا توقعات ہیں؟ موجودہ حکومت جو ہے اس نے کوئی پروجیکٹ کوئی ادھر کام نہیں کیا. یہ جو بلدیاتی انتخابات یہ جو ملتوی کیے گئے یہ ہونے چاہیے کیونکہ بلدیاتی جو نمائندے ہوتے ہیں وہ کام کرواتے ہیں. یہاں ہمارے محلے کی گلیاں بھی پکی ہوتی ہیں اور روڈیں بھی لنک روڈیں بھی کروا کے ہمیں دیتے ہیں, لیکن یہ جو الیکشن ہے بلدیاتی یہ ہونا چاہیے کیونکہ موجودہ حکومت میں یہاں منصرہ کے لیے کوئی فنڈ کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بلدیاتی انتخابات اسی ٹائم پہ ہونے چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں جو ایم این ایز ایم پی ایز ہیں ہمارے وہ نچلی سطح تک ہمارے کام نہیں کر سکتے, گلیاں ہو گئی ہماری نالیاں ہوگی باقی سول سسٹم ہو گیا وہ یہ کام نہیں کر سکتے, تو ان چھوٹے موٹے کاموں کے لیے بلدیاتی نمائندے ہوتے ہیں, وہ الیکشن بھی ہائی کورٹ نے ملتوی کر دیا, تو اس سے آپ کے کام آپ کی جو مشکلات ہیں اس میں اضافہ نہیں ہوگا؟ اس میں اضافہ ہو رہا ہے کافی زیادہ کیونکہ یہ ہمارے نمائندہ جو ہوتے ہیں یہ کام کرواتے ہیں لیکن ووٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے کافی نقصان ہو رہے ہیں. اچھا آپ یہ بتائیں کہ جو بلدیاتی انتخابات پچھلی حکومت میں ہوئے تھے جو ممبران اس میں سلیکٹ ہوئے تھے انہوں نے جو کام کیے اپنے علاقوں میں اپنے حلقوں میں, یا جو ابھی جو دوبارہ انتخابات ہوں گے اس سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ جو بلدیاتی نمائندے تھے جی ان کو جو فنڈ ملا انہوں نے اپنے اپنے حلقوں میں لگا دیا, لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو یہ جو گورنمنٹ آئی ہے جس کا نام ہے نیازی گورنمنٹ, انہوں نے عوام کا جینا دوبر کر دیا ہے, انہوں نے غریب کا بیڑا غرق کر دیا ہے, 4 آنے کا کام پاکستان میں نہیں کیا. یہ بتائیں کہ اگر اس گورنمنٹ نے اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایس کو فنڈ نہیں دیے تو اپنے بلدیاتی نمائندوں کو کیسے فنڈ دے سکتی ہے؟ یہ جو بلدیاتی نظام عمران خان لا رہا ہے یہ عوام کے ساتھ یہ اور ٹکوستا اور گپ لگا رہا ہے. عمران خان نے کسی ایم این ایز ایم پی اے کو فنڈ نہیں دیے تو وہ بلدیاتی نمائندے کو کیا فنڈ دیں گے؟ آپ نہیں سمجھتے کہ گورنمنٹ جو ہے نا ان بلدیاتی انتخابات اور چھوٹے موٹے باقی شغلوں میں عوام کو لگا کر اپنا ٹائم پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ بالکل, یہ بڑی زبردست بات میرے بھائی نے اور بچے نے کی کہ یہ جو ہے یہ تو لوگوں کو مسائل میں الجھا رہا ہے کہ ہم 5 سال پورے کر دیں. جی ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہے, ان سے جانتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ یہ انتخابات جو 27 مارچ کو ہونے تھے یہ ملتوی کر دیے گئے ہیں, آپ کے کیا توقعات ہیں ان انتخابات سے یا ان نمائندوں سے؟ ہمارے توقعات ان سے بہت تھے لیکن یہ ملتوی والا جو کام ہے یہ انہوں نے بہت غلط کی ہے, کیونکہ جتنے بھی عوام تھی جتنے بھی کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے بہت محنت کی ہوئی تھی, اور ہمارے ان سے یہ ہمارے اپنے ہوتے ہیں جو ان کو ہم ووٹ دیتے ہیں ہم آگے لگاتے ہیں. یہ ایم پی اے ایم این اے تک تو ہماری پہنچ نہیں ہو سکتی نا, ہماری یہ جو کونسلر ہوتے ہیں یہ چھوٹے چھوٹے لوگوں کے ہماری پہنچ ان تک ہوتی ہے. اگر ان کی ملتوی ہو گئے یہ برف باری کا یہ جو جھوٹا پروپیگنڈا ہے یہ کوئی برف باری نہیں ہے, یہاں ہونے چاہیے, ہزارہ ڈویژن میں ہونے چاہیے.
ناظرین، بلدیاتی انتخابات میں عوامی نمائندے سلیکٹ ہوتے ہیں، جس سے عوام کے درمیان کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ سلیکٹ ہوتے ہیں اور وہ عوامی مسائل پھر حکومت سے اور اداروں سے حل کرواتے ہیں. جو بلدیاتی ممبران ہوتے ہیں وہ عوام کے مسائل کو سمجھتی بھی ہے اور ان کو حل کرنے کی اہلیت بھی رکھتی ہے اور ان کے دہلیز تک ان کے کام پہنچاتی ہے. اسی لیے بلدیاتی انتخابات عوام کی مفاد میں بہتر ہوتے ہیں. ابھی تک تو اس حوالے سے الیکشن کمیشن اور ہائی کورٹ کا کوئی فیصلہ نہیں آیا کہ بلدیاتی الیکشن کب ہوں گے. مزید کچھ دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے. کیمرہ مین انوار جا اور حسن طواتی کے ساتھ عمیر خان آباد، ہزارہ ایکسپریس نیوز، مانسہرہ. میٹرک پاس آرٹس و سائنس طلبہ و طالبات کے لیے مانسہرہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ لیڈی ہیلتھ وزٹر، کمیونٹی میڈ وائفر، سرٹیفائیڈ نرسنگ اسسٹنٹ، کیٹیگری بی فارمیسی ٹیکنالوجی، ایف ایس سی پاس طلبہ و طالبات کے لیے بی ایس نرسنگ، بی ایس ایم ایل ٹی، بی ایس ڈینٹل اور پوسٹ آر این کورسز کا آغاز. میٹرک کے طلبہ و طالبات کے لیے داخلہ 100% فری. غریب و نادار طلبہ و طالبات کے لیے اسکالرشپ. محدود نشستوں پر داخلے جاری ہیں. بی ایس پروگرام کے لیے داخلہ فیس میں 50% رعایت. وہ طلبہ و طالبات جنہوں نے KMU کا ٹیسٹ دیا ہے یا نہیں دیا ہے وہ بھی ان پروگراموں کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کا دوبارہ ٹیسٹ لیا جائے گا. کورس کی تکمیل کے بعد فوری جاب کی ضمانت. نرسنگ کونسل آف پاکستان اسلام آباد اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی پشاور سے منظور شدہ. اعلیٰ تعلیم یافتہ سٹاف، کشادہ کلاس رومز، 2 سالہ کورس، مارننگ کلاسز، ہاسٹل اور انٹرنیٹ کی سہولت بھی موجود ہے. داخلہ فارم جمع کرانے کی آخری تاریخ 10 فروری 2022 ہے. ٹیسٹ و انٹرویو 13 فروری 2022 کو ہوگا. 14 فروری 2022 کو میرٹ لسٹ اور 15 فروری 2022 کو کلاسز کا آغاز کیا جائے گا. محفوظ مستقبل، آخری موقع. اکبر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اینڈ نرسنگ کالج، نرس کامرس کالج، شارع ریشم، مانسہرہ. فون نمبر 0315 535 8897 0345 9622 514 0310 040 5162 0997 392076.